बस खाली पड़ा है मैं नहीं हूँ का बस खाली पड़ा है दो बेचे सारे लाऊंगी अच्छा कोई माने न माने उसकी मर्जी कोई माने न माने उसकी मर्जी मेरा ये फैसला है मैं बस खुदा है मैं नहीं जमीनों आसमानों लामका में मोहम्मद मुस्तफा है मैं नहीं हूँ मोहम्मद मुस्तफा है मैं दिल मुश्ताक तेरा क्या भरोसा दिल क्या भरोसा तेरा हाफिज़
خدا ہے میں تیرا حافظ خدا ہے میں نہیں ہوں وقعد عبدیت مشتاق میں ہوں با اطلاق خدا ہے میں نہیں ہوں با اطلاق خدا ہے میں نہیں ہوں دل بے مودا ہے میں نہیں ہوں زمین میں لی نہیں ہوتے غم میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں محبت گالی والے سے وہ جذبہ ہے سنو لوگ یہ جس دل میں سما جائے وہ دل میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا میرے آقا کی الفت تو بدن کو جگمگاتی ہے قبر میں بھی کبھی ان کا بدن میلا نہیں ہوتا پر یہ زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا کبھی مردہ نہیں ہوتا قبر میں بھی کبھی ان کا بدن میلا نہیں ہوتا قبر میں بھی کبھی ان کا بدن میلا نہیں ہوتا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد تاجدار عربیا من موڑیا سیدا سردار سب تو سونیا او میرے مدنی ڈولنا تاجدار عربیا من موڑیا سیدا سردار سب تو سونیا سونیا باداغ نینا والیا سونے بازار نینا پالیا سونے ولیل زلفا پالیا سب تو اچیا شان پامن والیا سب تو اچیا شان پامن والیا اول آخر آمن والیا سب تو اچیا شان پامن والیا اوکے اول آخر آمن والیا و دوہا والفجر چہرے والیا سونے آلو
پاک سیر والیا بے کسان دے دکھ ونڈا ون والیا ماڑیا نو سین لا ون والیا السلام اے امیو استاد کل السلام اے صاحب ارشاد کل السلام اے صاحب ارشاد کل السلام اے آنکھ ابر رحمتی السلام اے آنکھ کان نعمتی السلام اے فخر ناز شے ناز رسول السلام السلام اے شر قرآن السلام السلام این ایمان السلام اکبا ادب او کر تیرے دربار میں عرض کرتے ہیں تیری سرکار میں کن نظر یا رحمت للعالمین صدقہ شاہ شہید السلام السلام سیدہ بنت رسول السلام فاطمہ زارا بطول السلام دختر خیر الورا السلام بانو مشکل کشا السلام بانو مشکل کشا السلام مصطفی را نور السلام مادر حسن و حسین دردائے لطف تو پنہا بکن مادر مشفق بمن ایسا بکن السلام سیدہ خیر النساء از معین الحق معین بے نوا سار بانا میر بانا رائیا شالا جی میں خیر تھی وی مائیا آنکھی جاؤ نہ پیارے آ دل جانیا گوڑ نینا والے آ مستانیا بنت ایک بچوڑا دوجے تانے جگ دے پیرا تھی سر تک اولمبے اگ دے بال دی میں دیو پی خن کہتے آدھا بیکھا ڈولے نارہ دے پہنچی جد تو سونے آدھی جوکتے خیر ہوئی نینا نو ذرا روکتے چشم فرش بچام خاطر دول دی مرخبا یا مرخبا بھی بول دی اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد ایسا ہے دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے اگر اجڑے بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وصاحب التاج والمعراج والبراق والألم دافي البلاء والوباء والقحط والقرض والمرض والألم. اسمه مقدس معطر مطهر معنبر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الولى نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم والله عاصم وجبريل خادم والبراق مرحب
المركب والمعراج السفر وعلى السدرة المنتهى مقام وقاب قوسين أو أدنى مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجود والموجود معبود والمعبود رب قبلة العارفين كعبة الطائفين سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين طه ياسين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ومحبوب رب المغربين المزين بكل زين المنزه من كل عيب وشين الابنين الكريمين الشهيدين القمرين النورين طيبين الطاهرين جد المطهرين الحسن والحسين المتجلى بتجليتين قال له واحد الأحد الصمد يا نور نوري يا نور نوري يا نور نوري ويا سر سري ويا خزائن معرفتي أفديت ملكي عليك كلهم يطلبون رضائي وأنا أطلب رضاك سيدنا مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد ابن عبد الله رضي الله عنه نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جمالي بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع حساله صلوا عليه وآله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع حساله صلوا عليه وآله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع حساله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا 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 سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد يا نبي صلى الله عليك يا رسول سلام رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين
اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إله العالمين قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کی ہے, تیرا ذکر اور اذکار کیے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہادیہ درود و سلام اور ثنا خوانی کے گجرے پیش کیے. اے اللہ سب کو اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرما. اے اللہ اس کا جتنا بھی ثواب تیری بارگاہ سے حاصل ہوا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہادیتاً تحفۃً پیش کرتے ہیں, قبول فرما. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طفیل آپ کے والدین کریمین, ازواج مطہرات, اولاد پاک, صحابہ اکرام, اہل بیت طاہر, کل مؤمنین مؤمنات, مسلمین مسلمات کے رواں کو سال کرتے ہیں, قبول فرما. بالخصوص اسلام پاک کا صاحب حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے توسل سے زبیر خان, عمیر خان, عزیر خان کے والد, بالخصوص مظفر خان شیخ صاحب کی روح کو اسال کرتے ہیں, قبول فرما. اے اللہ انسان ہونے کے ناطے مظفر شیخ صاحب کی زندگی میں کوئی چھوٹی بڑی خطا ہوئی, اے اللہ تیری پاک کلام قرآن مجید فرقان حمید کا واسطہ اور وسیلہ لے کر, تیرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت اور تعلق لے کر جرگے کی صورت میں تیری بارگاہ میں التجا کرتے ہیں, اللہ شیخ صاحب کو اس کی معافی عطا فرما. اے اللہ شیخ صاحب کی قبر کی منازل کو آسان فرمانا. اے اللہ شیخ صاحب کو سوالات جوابات میں شیخ صاحب کی مدد فرمانا. شیخ صاحب کی قبر کو تاد ننگا مرور کشادہ فرمانا. عالم برزخ کے حساب سے انہیں محفوظ فرمانا. مقام علیین میں انہیں اعلیٰ عرفا مقام عطا فرمانا. اے اللہ ان کی قبر کو روزہ تم مر ریاض الجنہ بنانا. شیخ صاحب کے لوائقین بچوں اور بچیوں سب کو, سارے خاندان کو صبر جمیل اور اس پر اجر عظیم عطا فرمانا. بالخصوص الہ العالمین ان کے ساتھ خورشید شیخ صاحب کی زوجہ محترمہ, اللہ ان کی بخشش اور مغفرت فرما. زین چاچا فوت ہوئے, اللہ ان کی بخشش. اللہ اس قبرستان میں احسن خان اور اس پورے علاقے میں عالم اسلام میں جتنے مسلمان مرد عورتیں دنیا سے پردہ کر گئے ہیں سب کی بخشش اور مغفرت فرما. اللہ بالخصوص ان لوگوں کو ہماری دعاؤں میں شامل فرما, اللہ جن کے پیچھے کوئی دعا کرنے والا نہیں ہے. اللہ ان لوگوں کو ہماری دعاؤں میں شامل فرما, اللہ جن کے پیچھے کوئی دعا کرنے والا نہیں ہے. اللہ ہم سب نے بھی مرنا ہے, ہمیں تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم و صل علی بحق لا الہ الا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ساری روٹی کھا کے جڑو کراوا سارے اشارہ ہے ہمارا نال کھڑو جی حضور علی ہے نا کھلو ہے نا کھلو کو سارے سارے اب صاحب بلال خان صاحب نے سارے پراواں بزرگاں سارے نال بالکل بھی آتی ہے سیفی صاحب نے بیٹی پاک نہ رہا اوپر چپیاں آپ کھول سو تو پھر پلاسٹک بڑے
اللہ جی معاف کرے میرے پر دی گئے پانی ادھر آ گئے ادھر جڑے جرا ادھر آئے ادھر جڑے پانی پانی ادھر ٹائم ہے نا جی لاگ ہوا ہے اگلا موسم کرنا ادھر کر لائب بنی جی پڑھاؤ نا بنی جی پاس